رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ملعون من سئل بوجہ اللہ ثم منع السائل، جو شخص اللہ کے نام پہ مانگتا ہے اور سائل کو کچھ دیتا نہیں، ما لم يسأل حجرا، کوئی غلط چیز نہ مانگے، جو اللہ کے نام کے علاوہ مانگتا ہے کسی نام پہ، من سأل بغیر اسم اللہ اس پر بھی لعنت، اور جو شخص اللہ کے نام کی کوئی چیز مانگتا ہے اور اس کو نہ دینے والا بھی ملعون، شرط یہ ہے کہ مانگنے والا کوئی بری چیز نہ مانگے. ملعون من سب اباہ، جو اپنے باپ کو گالی دیتا ہے وہ بھی ملعون. من سب امہ، ملعون ہے وہ شخص جو اپنی ماں کو گالی دیتا ہے. ملعون من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی قربانی کرتا ہے وہ بھی ملعون. ملعون من غیر تخوم الارض، جو زمین کو ہتھیانے کے لیے زمین کے اصل نشانات کو تبدیل کرتا ہے اس پر بھی لعنت. ملعون من کمہ اعمى عن الطریق، جو نابینے انسان کو جان بوجھ کر غلط راستہ بتائے اس پر بھی لعنت. ملعون من وقع على بہیمہ، جو کسی جانور کے ساتھ برا عمل کرتا ہے اس پر بھی لعنت. ملعون من عمل بعمل قوم لوط، جو قوم لوط کے اعمال کرتا ہے اس پر بھی اللہ کی لعنت. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لعن اللہ من لعن والدی، جو اپنے والدین پہ لعنت کرتا ہے اس پہ اللہ کی لعنت ہے. ولعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے نام کے علاوہ کسی اور نام پہ قربانی کرتا ہے اس پر بھی اللہ کی لعنت. ولعن اللہ من آوى محدثا، اور جو شخص کسی فسادی کو جگہ دیتا ہے اس پر بھی اللہ کی لعنت. ولعن اللہ من غیر منار الارض، اور جو زمین کے نشانات کو مٹاتا ہے اس پر بھی اللہ کی لعنت. صلی اللہ علیہ وسلم الى غیر ابیہ، جو اپنے باپ کے سوا کسی اور کی طرف اپنی نسبت کرتا ہے. او انتما الى غیر موالی، اپنے خاندان کی بجائے کسی اور خاندان کی طرف اپنی نسبت کرتا ہے. فعلیہ لعنت اللہ التابعہ الى یوم القیامہ، قیامت تک اس پہ اللہ کی لعنت برستی رہے گی. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دسواں وہ انسان جو صحابہ کرام کو گالی دیتا ہے اس پر بھی اللہ کی لعنت ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین، جو اللہ کے رسول کے صحابہ کو گالی دیتا ہے اس پہ اللہ کی بھی لعنت، اس پہ فرشتوں کی بھی لعنت، اور اس پر پوری کائنات کی لعنت ہے. اگلا وہ شخص جو حق بات کو چھپانے والا ہے وہ بھی ملعون ہے. اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
مَجْنُونٌ إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنْزَلْنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالْهُدَى مِنْ بَعْدِ مَا بَيَّنَّاهُ لِلنَّاسِ فِي الْكِتَابِ وہ لوگ جو ان واضح آیات کو چھپا دیتے ہیں جن کو ہم نے نازل کیا, ہدایت کو چھپاتے ہیں جس کو ہم نے نازل کیا, ہم نے کتاب میں اس کو لوگوں کے لیے بیان کر دیا ہے. یہ ایسے لوگ ہیں جو حق کو چھپانے والے ہیں, ہدایت کو چھپانے والے ہیں. ان پہ اللہ کی بھی لعنت ہے اور لعنت کرنے والے فرشتے بھی ان پہ لعنت بھیجتے ہیں. وہ شخص جو پاک دامن عورتوں پر تہمت لگاتا ہے اس پر بھی اللہ کی لعنت ہے. ارشاد ربانی ہے, ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. بولوك جو پاک دامن عورتوں پر, جو بھولی بھالی مومنہ عورتیں ہیں ان پر تہمت لگاتے ہیں, ان کی عزتوں کو اچھالتے ہیں, ان کی حشمت کو تار تار کرنے کی خواہش کرتے ہیں, ایسے لوگ اپنی خواہش کی جب تکمیل کرتے ہیں تہمت لگا دیتے ہیں تو فرمایا یہ دنیا اور آخرت میں لعنت کیے گئے ہیں اور ان کے لیے اللہ رب العزت نے بہت بڑا عذاب تیار کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ المحلل والمحلل له, لعنت اس شخص پہ جو حلالہ کرتا ہے اور اس شخص پر جس کے لیے حلالہ کیا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الذواقین والذواقات, ایسے مزے چکھنے والے مرد اور مزے چکھنے والی عورتوں پہ اللہ کی لعنت ہے جو حلال طریقے کو استعمال نہیں کرتے بلکہ جس چیز سے اللہ کے رسول نے منع کر دیا ہے ان راہوں پہ چل نکلتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شریع فرمایا الا اخبرکم بالتیس المستعار, میں تمہیں مانگے ہوئے سانڈ کے بارے میں نہ بتاؤں. قالوا بلا یا رسول اللہ, کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بتائیے. قال هو المحلل, حلالہ کرنے والا یہی تو ہے. لعن اللہ المتشبہات من النساء بالرجال, ان عورتوں پر بھی لعنت ہے جو مردوں کی مشابہت کرتی ہیں. والمتشبہین من الرجال بالنساء, اور جو عورتوں کی مشابہت کرتے ہیں ان مردوں پر بھی اللہ کی لعنت ہے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الرجل يلبس لبسة المرأة, ایسے مرد پہ لعنت ہے جو عورتوں کا لباس پہنتا ہے. والمرأة تلبس لبسة الرجل, اور ایسی عورت پر بھی لعنت ہے جو مردانہ لباس پہنتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ آکل الربا وموکلہ وشاہدیہ وکاتبہ وہم فیہ سوا, سود کھانے والا, سود کھلانے والا, اس کی کتابت کرنے والا اور اس کا گواہ بننے والا, ایز اے وٹنس اس میں شامل ہونے والا, یہ سب کے سب برابر ہیں اور سب پہ اللہ کی لعنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الراشی والمرتشی فی الحکم, فیصلوں کو خریدنے میں رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں ہی ملعون ہیں. لعن اللہ الخمر وشاربہا وساقیہا, لعنت ہے شراب پر اور شراب بیچنے والے پر, شراب پینے والے پر اور شراب پلانے والے پر. وبائعہا ومبتاعہا, بیچنے والے اور خریدنے والے پر. وعاصرہا ومعتصرہا, اور جو شراب کو نچوڑتا ہے اور جس کے لیے نچوڑی جاتی ہے. وحاملہا والمحمولة الیہ واکل ثمنہا,
اور اس پر بھی لعنت ہے جو اٹھا کے لے جاتا ہے اور جس کی طرف اٹھا کے لے جائی جاتی ہے، اور جو اس کی آمدن کو استعمال ہے اس پر بھی لعنت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لعن اللہ السارق یسرق البیضہ فتقطع یدہ، اس شخص پر لعنت ہے جو انڈا چوری کرتا ہے اور پھر عادت اس کی چوری کی یہاں تک بن جاتی ہے کہ اتنی چیز چراتا ہے کہ جس پہ ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے۔ ولعن اللہ السارق یسرق الحبل فتقطع یدہ، اس چور پر بھی لعنت ہے جو رسی کو چوری کرتا ہے، وہ لوہے کی آہنی تار، وہ آہنی تار جس کے ساتھ کشتی کو باندھا جاتا ہے، یا وہ پہلے رسی کو چوری کرتا ہے، اس کی عادت بن جاتی ہے یہاں تک کہ ربع دینار تک چوری کرتا ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں اتقوا الملاعین الثلاث، تین لعنت کی جگہوں سے بچ جاؤ۔ البراز فی الموارد، جہاں لوگ پانی بھرنے آئے وہاں قضائے حاجت کرنے والا ملعون ہے۔ وقارعۃ الطریق، اور راستوں کے درمیان قضائے حاجت کرنے والا بھی ملعون ہے۔ والظل، سائبان جہاں ہو اس سائبان میں بیٹھنے والوں کے لیے وہ جگہ خراب کرنے والا، قضائے حاجت کرنے والا بھی ملعون ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من آذى المسلمین فی طرقهم وجبت علیہ لعنتهم، جو مسلمانوں کو ان کے راستوں میں تکلیف دیتا ہے اس پر ان کی لعنت واجب ہو جاتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، ظلم کرنے والوں پر بھی اللہ کی لعنت ہے۔ لعن اللہ من مثل بالحیوان، کسی حیوان کے ساتھ مسلح کرنے والے پر بھی لعنت ہے۔ کسی حیوان کا، کسی جانور کا ناک کاٹنا، کان کاٹنا، اس کی ہونٹوں کو کاٹنا، یہ مسلح کرنے والے پہ اللہ کی لعنت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الملائکۃ لتلعن احدکم اذا اشار الى اخیہ بحدیدہ وَإِن كَانَ أَخَاهُ لِأَبِيهِ وَأُمِّهِ، کوئی شخص کسی مسلمان پہ اسلحہ تان لے یا وہ لوہے کو پکڑ کے، وہ قتل کرنے والا آلہ، تکلیف دینے والا آلہ اگر تان لیتا ہے، خواہ وہ سگا بھائی کیوں نہ ہو، اس کے ماں باپ کا بیٹا ہی کیوں نہ ہو، فرشتے اس شخص پہ لعنت بھیجتے ہیں جو کسی مسلمان پہ چھری، چاکو یا دیگر اشیاء کو اٹھاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، جب کوئی مسلمان اپنے بھائی پہ اسلحہ تان لیتا ہے، فلا تزال ملائکۃ اللہ تلعن حتی یشیم، اس وقت تک فرشتے اس پہ لعنت بھیجتے رہتے ہیں جب تک وہ اسلحہ رکھ نہیں دیتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اما بلغکم انی لعنت من وسم البہیم فی وجہها او ضربها فی وجہها، لوگوں تمہارے پاس میری بات یہ نہیں پہنچی، میں نے اس شخص پہ لعنت کی ہے جو کسی جانور کو وسم کرتا ہے، اس کے چہرے پہ ڈم لگاتا ہے یا اس کے چہرے پہ مارتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، لعن اللہ من یسم فی الوجہ، اس شخص پر لعنت ہے جو چہرے پہ نشان لگاتا ہے، لوہے کو گرم کر کے جانوروں کے چہروں پر نشان لگاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الدنیا ملعون، دنیا اللہ کی رحمت سے دور ہے، ملعون ما فیہا، جو کچھ اس میں ہے وہ بھی اللہ کی رحمت سے دور ہے، الا ذکر اللہ، سوائے اللہ کے ذکر کے، جو اللہ کا ذکر کرنے والا ہے وہ اللہ کی رحمت کے قریب ہے۔ وما والا او عالما او متعلما، اور جو ذکر کے متعلقات ہیں اس سے بھی اللہ کی رحمت
نزدیک ہو جاتی ہے. او عالم او متعلم, علم سیکھنے والا اور علم سکھانے والا یہ بھی اللہ کی رحمت کے مستحق ہیں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ وملائکتہ واہل السماوات والارضین حتی النملۃ فی جحرها وحتی نینان البحر لیصلون علی معلم الناس الخیر. اللہ رب العزت جو سب کے خالق و مالک ہیں, اور اللہ کے نورانی فرشتے, ساتوں آسمانوں کی نورانی مخلوق, ساتوں زمینوں کی مخلوقات, 14 کے 14 طبق اللہ رب العزت کی مخلوق, چونٹیاں اپنے بلوں میں, مچھلیاں سمندروں اور دریاؤں میں, اور پرندے ہواؤں اور فضاؤں میں, اگر یہ سب کے سب کسی انسان کی بخشش کی دعا میں مشغول ہیں تو وہ شخص ہے علی معلم الناس الخیر, جو لوگوں کو خیر و بھلائی کی دعوت دیتا ہے, تعلیم دیتا ہے, اور اللہ رب العزت اس پہ اپنی رحمت کا نزول فرماتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں ایسے امور سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جن کی وجہ سے انسان ملعون بن جاتا ہے, اور ایسے امور اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے انسان اللہ کی رحمت کا مستحق بنتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.